کوئی والد اپنے بیٹے کو نام لے کر بلائے، کوئی بےدبی اور توہین نہیں ہوتی۔ اگر کوئی استاد اپنے شاگردوں کو نام لے کر بلائے، کوئی بےدبی اور توہین نہیں ہوتی۔ اگر کوئی پیر و مرشد اپنے مریدوں کو نام لے کر بلائے، کوئی بےدبی اور توہین نہیں ہوتی۔ بڑا چھوٹے کو نام لے کر بلائے، کوئی گستاخی نہیں ہوتی۔ بڑا جو ہوا اور اس کے بالکل اپوزٹ، اس کے بالکل مخالف اور الٹ۔ اگر شاگرد استاد کو نام لے کر بلائے، اسے بے ادبی سمجھا جاتا ہے ہمارے ماحول کے اندر۔ اگر بیٹا والد کو نام لے کر بلائے، اسے گستاخی سمجھا جاتا ہے۔ اگر کوئی مرید مرشد کو نام لے کر بلائے، اسے بھی توہین سمجھا جاتا ہے۔ چھوٹا بڑے کو نام لے کر آواز دے، بے ادبی سمجھی جاتی ہے۔ سرگوتا کے بھائیوں خلاصہ کیا نکلا؟ بڑا نام لے کر بلائے کوئی بے ادبی نہیں ہوتی، اور چھوٹا نام لے کر بلائے تو گستاخی ہوتی ہے۔ اور اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، سب سے بڑا ہے۔ یہ میرے سامنے رب العالمین کی رار ہے کتاب، اللہ تیرے سمجھانے کے انداز میں قربانیاں ہوں۔ سورت کا نام سورت بنی اسرائیل، پندرہ پارہ میرے سامنے آیت نمبر 111 فرمایا، وقل الحمد للہ الذی لم یتخذ ولدا ولم یکن له شریک فی الملک ولم یکن له ولی من الذل وکبرہ تکبیرا۔ اللہ کریم کا قرآن میرے سامنے اعلان فرما دیے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، الحمدللہ جو تعریفیں اللہ کے مناسب ہیں وہ صرف اللہ ہی کے لیے ہیں اور کسی کے لیے نہیں ہیں۔ حاجت روا ہونے والی تعریف للہ، مشکل کشا ہونے والی تعریف للہ، طاقت عالم الغیب ہونے والی تعریف للہ، صرف اللہ ہی کے لیے اور کسی کے لیے نہیں ہے۔ اب آپ سا اللہ سے لم یتخذ ولدا، اس اللہ نے کوئی نائب نہیں بنایا، اپنے اختیارات کسی کے حوالے نہیں کیے۔ اللہ کا نام محبت سے سرگوتا کے بھائیوں لینا، تمام قسم کے اختیارات کا مالک صرف کون ہے؟ القاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب آپ خیال ذرا قرآن پاک کی انداز پر، فرمایا وَلَمْ يَكُنْ لَهُ شَرِيكٌ فِي الْمُلْكِ، اللہ کی بادشاہی میں بھی کوئی شریک نہیں ہے۔ اللہ کمزوری سے بھی پاک ہے، اسے کسی معاون اور ہیلپر کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ فرمایا وَكَبِّرْهُ تَكْبِيرًا۔ رب العالمین کی بڑائی بیان کر، سرگوتا کی ہوا محبت سے اللہ کا نام اونچا لینا، سب سے بڑا کون ہے؟ اللہ سے کوئی بھی بڑا نہیں۔ اللہ اللہ، اور پانچ وقت صدا رہی ہے اللہ کریم کے گھر میں سے، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اپنے آپ کو بڑا سمجھنے والوں، کوئی کہتا ہے میں محلے کا بڑا، کوئی کہتا ہے میں شہر کا بڑا، کوئی کہتا ہے میں علاقے کا بڑا۔ پانچ وقت صدا آ رہی ہے اللہ اکبر۔ اپنے آپ کو بڑا سمجھنے والوں، اب وہ بڑا تمہیں بلا رہا ہے، اس بڑے اللہ سے اور کوئی بڑا نہیں۔ اللہ سب سے بڑا، اور بڑا نام لے کر بلائے کوئی بے ادبی نہیں ہوتی۔ تیرے بھائیوں نے دل کی تختیوں میں میرا جملہ لکھنا ہے، بڑا نام لے کر چھوٹے کو آواز دے، کوئی گستاخی اور توہین نہیں ہوتی۔ اشارہ سنتے جائیے، بڑی نشانی ہے قرآن پاک کے اندر۔ کہ میرے سامنے سولہ پارہ سورت کا نام سورت طہٰ، آیت نمبر 17 میرے سامنے ہے، فرمایا وما تلک بیمینک یا موسیٰ۔ نام لے کر اللہ کریم نے بلایا، کوئی بے ادبی نہیں ہے۔
تیرے سامنے پہلا پارا سورت کا نام سورت البقرہ. اللہ کریم نے فرمایا آیت نمبر 35 کے اندر فقلنا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ. اللہ کریم نے فرمایا اے آدم آپ بھی جنت میں رہے, آپ کی بیوی بھی جنت میں رہے. حضرت آدم کو نام لے کر بلایا, کوئی بدلی اور توہین نہیں ہے. کیوں؟ اللہ سب سے بڑا ہے, بڑا نام لے کر بلائے کوئی بدلی نہیں ہوتی. آ جائیے القاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, فرمایا یا ایها المزمل. سرگوتا کے حباب اگر اللہ کریم اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو نام لے کر بلاتا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ کر بلاتا, کوئی بدلی نہیں تھی. کیونکہ اللہ سب سے بڑا ہے. اگر اللہ یا محمد کہہ کر بلاتا کوئی بدلی نہیں تھی. سب سے بڑا جو ہوا پر قرآن قربان جاؤں, کیسے قرآن امین کے کلام نے مسئلہ سمجھایا. سرگودا کے بھائیوں دل کی تختیوں پہ جو بڑا نقش کرنا, فرمایا یا ایها المزمل. القاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کریم نے سب سے بڑا ہونے کے باوجود اپنے محبوب کو نام لے کر نہیں بلایا, اشارہ کر دیا جب میں سب سے بڑا ہو کر اپنے محبوب کو نام لے کر نہیں بلا رہا, تم کون ہوتے ہو, چھوٹے ہو کہ یا محمد کہنے والے. یہ موقع تمہیں بات میں آئے گا. میں معذرت کرتا ہوں, میں نعروں کا شوقین نہیں ہوں, ناراضی معاف, میں معافی مانگ رہا ہوں. آپ جو میں بات پوچھنا چاہوں واپس سے جواب دیں. اللہ اللہ پھر جملہ ریپیٹ کر رہا ہوں, پھر دہرانے لگ رہا ہوں احباب. میں اللہ سب سے بڑا ہو کر اپنے محبوب کو نام لے کر نہیں بلا رہا. اگر اللہ نام لے کر بلاتا کوئی حرج نہیں تھا. سب سے بڑا جو ہوا مسئلہ سمجھایا, سب سے بڑا ہو کر نام لے کر نہیں بلا رہا بلکہ لقب کے ساتھ بلا رہا ہوں, تم کون ہوتے ہو, چھوٹے ہو کہ یا محمد کہنے والے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نام لے کر بلانا, چھوٹا نام لے کر بلائے تو یہ بے ادبی ہے. یا محمد کہنا توہین ہے, گستاخی ہے, بے ادبی. میں الزاموں کو دیتا تھا, قصور اپنا نکل آیا. لڑا کی میں تکڑی تھی, وہ مسئلہ سر سچ ہے. یا محمد کہنا بے ادبی ہے, یا محمد کہنا. یہ میرے سامنے 18 پارا رب العالمین کا قرآن سورت کا نام سورت. حضرت مدیانی سے مجھے فرمانے لگے, سمجھ نہیں آتی تو ایسے جب کھولتا ہے قرآن تو وہی جگہ نکل آتی ہے, اب کوئی وہی جگہ نکل آتی. اللہ کی جان ہے, میں نے پہلے کھولا ہوا تو نہیں تھا. اللہ کی مہربانی ہے, بیان میں فرمانے لگے. میں نے اللہ کی مہربانی ہے, یہ میرے سامنے سورت النور 18 آیت نمبر 63 فرمایا چادر اوڑھنے والے حبیب آپ صلی اللہ علیہ
وسلم سے نسبت ہو گئی ہے، اس چادر کا ذکر بھی قرآن میں محفوظ ہو گیا، ہو نام محمد صلی اللہ، بول تو آنی چاہیے صلی اللہ، ہو نام محمد ہے مومنو، جس میں نکتا بھی رب کو گوارا نہیں، جو نبی کی محبت سے کیا
یا ایھا الرسول اے میرے بھیجے ہوئے، کیا مطلب توحیدیوں میں مبارک ہوگا، ایک ایک انداز سے اللہ کریم کی توحید کا مسئلہ ظاہر ہو رہا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس کے بھیجے ہوئے؟ اللہ کے بھیجے ہوئے، اللہ بھیجنے والا، آمنا قرار صلی اللہ علیہ وسلم آنے والا، وہ جو رسول ہو اللہ کا پابند ہوا کرتا ہے، رسالت کا تاج اس کے سر پہ اللہ کریم سجائے، اللہ کریم کے احکام کا پابند ہوا کرتا ہے، وہی کا پابند ہوا کرتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول والے لقب کے ساتھ بلا کر اللہ نے مسئلہ سمجھا دیا، او کائنات والو میرا محبوب میں اللہ کا پابند ہے، اور جو پابند ہو وہ الہ نہیں ہو سکتا، اللہ اللہ کیا کیا بات جملے آنداز سناتا جاؤں اشارہ یا آپ ادھر جاتے بھائی کیا کہا، واہ بھائی واہ، اللہ وہاب، اللہ بیدار ہو کر، اللہ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. یہ میرے سامنے سورۃ آل عمران آیت نمبر 38 ایماندار نیک بندے یوں دعا مانگا کرتے ہیں، اے ہمارے پالنہار داتا، ہمارے دلوں کو ہدایت دینے کے بعد ٹیڑھا نہ کرنا، ہمیں اپنے دربار میں سے خاص رحمت عطا فرما، اللہ تو کون ہے، انک انت الوہاب، اللہ خالی دنیا بھرنے والا تو ہے، پروردگار خزانے عطا کرنے والا تو ہے، اللہ کریم خود ہری کرنے والا تو ہے، پروردگار کھوٹی قسمت کو کھڑا کرنے والا تو ہے، انک انت الوہاب، اللہ کا نام واپس سے لینا، وہاب کون ہے، جی کون ہے، اور حضرت شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان رحمت اللہ علیہ جھوم کے فرمایا کرتے تھے، پنجابی پنجاب والا، پشاوری پشاور والا، لاہوری لاہور والا، وہابی وہاب والا، بتاتے ہی وہ اللہ وہاب، اللہ وہاب، نبی وہابی، اللہ والے، اللہ وہاب، نبی وہابی، صحابہ کل وہابی، ہم وہابی بننے لگے، مشرک کرے خرابی، کرتے رہے کرتے رہے، کیا گھبراتے کیوں؟ مسئلہ ہمارا سچ ہے الحمدللہ، اللہ اور سیاح امت کہنا ہے ان وہابی سڑنے رہنا کیوں، گستاخی تم کرو، بے ادبی تم کرو، اور چلے ہم آئے اقبال نے آج سے کئی سال پہلے کہا تھا، اسے خبر تھی کہ لے کے چراغ مصطفی، ہائے اسے خبر تھی کہ لے کے چراغ مصطفی، جہاں میں آگ لگاتی پھرے گی بھولا بھی، نام آمنا چراغ کا اور پرچار ہو رہا ہے بولا کے مشن کا، القاب محمد صلی اللہ، خلاصہ آپ کو سنا دیا، آپ دوسرے عنوان کی طرف سفر شروع کرنے لگا ہوں، آداب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہاں قرآن پاک کا انداز فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول كجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون. قرآن سامنے آداب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل ہے، صحابہ کرام کی جماعت حاضر ہے، سرگوزہ کے بھائیوں، اور یوں منظر معلوم ہوتا ہے
آپ کو چودھری کا شام تھا آپ پھر بھی ادا نہیں ہوا میرا عقیدہ میری جماعت شادوں تو ہی وہ سننا کا عقیدہ میرے اکابرین کا عقیدہ شیخ القرآن مولانا محمد طاہر مجبی رحمت اللہ علیہ کا عقیدہ شیخ القرآن مولانا غلام اللہ رحمت اللہ علیہ کا عقیدہ شیخ المشائخ حضرت مولانا حسین علی رحمت اللہ علیہ کا عقیدہ میرے پیرو مرشد سید رحمت اللہ شاہ سے بخاری رحمت اللہ علیہ کا عقیدہ شیخ التفسیر مولانا محمد علی رحمت اللہ علیہ کا عقیدہ تھا سند المحدثین قاضی شمس الدین رحمت اللہ علیہ کا عقیدہ میری پوری جماعت کے اکابرین مشائخ بزرگ اساتذہ کا عقیدہ مولانا بلال کو چاند کا چودھری کا کہا جائے حق پھر بھی ادا نہیں ہو سکتا میری جماعت شاد و تحریر رسول اللہ کا عقیدہ کہ چاند سے تشبیہ دینا یہ بھی کوئی نصاب ہے چاند سے تشبیہ دینا یہ بھی کوئی نصاب ہے اس کے منہ پہ چھائیاں مدنی کا چہرہ صاف ہے آداب محمد صلی اللہ علیہ صدیق پرا کی کیا رائے ہے حکم جی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ جو میرے سامنے قبیلہ آیا ہوا ہے بنو قبیلہ اس کا میر کس کو بنانا چاہیے حضرت میری رائے یہ ہے حضرت عقر ابن حابس رضی اللہ تعالیٰ امیر ہونے چاہیے ٹھیک ہے آپ رائے دیں حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ سے رائے پوچھی جا رہی ہے آپ کا کیا خیال ہے کہ حضرت قفار رضی اللہ تعالیٰ کے امیر ہونے چاہیے سرگوتا کے بھائیوں دل دماغ حاضر رکھنا میرا عقیدہ میری جماعت شادوں تو بھی بس سننا کا عقیدہ ساری کائنات کی عقل مند اکٹھے کرو آمنا بلال کی عقل مندی کا مقابلہ نہیں ہو سکتا اس کے باوجود آپ صحابہ سے مشورہ لے رہے ہیں تمہیں کیا ضرورت ہے سارے نام رسیاں کوئی نام اور سمشرہ بھی رب العالمین فرماتے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم یہ میرے سامنے سورہ آل عمران چوتھا پارہ رب العالمین کا قرآن کھلا ہوا ہے اللہ اللہ سورہ آل عمران کا انداز مالک کائنات نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا میرے محبوب اگر آپ کے رضاکاروں سے کمی بیشی ہو جائے انہیں معاف کر دیا کیجیے ان کے لیے اللہ کریم سے بھی بخشش مانگا کیجیے نے تو معاف کر دیا ہے تو بھی اپنی رحمت سے کو معاف فرما دے اور ان کی دل جوئی کیسے ہوگی میرے حبیب شاملہم فی الامر ان سے مشورہ بھی کر لیا کر میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ساری کائنات کا سب سے بڑا کرمند انسان آمنہ قرار صلی اللہ علیہ وسلم لیکن آپ کو بھی اللہ صحابہ سے مشورے کا حکم دے رہا ہے ہم کون ہوتے ہیں آپ کی رائے یہ ہے نہیں حضرت حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے یہ بندہ منتخب کیا جی نہیں وہ عمارت کے لائق نہیں ہے جو بندہ میں نے نامزد کیا ہے یہ مقرر ہونا چاہیے نہیں حضرت عمر کہتے ہیں جو میں نے بندہ پیش کیا ہے یہ بندہ ٹھیک ہے دونوں کی آوازیں اونچی ہونے لگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رحمت عالم کے دل پہ بوجھ آیا میری مجلس میں آوازوں کی کر رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ کے دل پہ کون آیا آپ تو خاموش ہو گئے پر اللہ چپ نہ رہا آیا قرآن پاک کی نازل ہو گئی آداب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر زینا
حاضر خاص طور پر میرے طلبہ بھائی ایمان والوں میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے اپنی آوازوں کو اونچا نہیں کرنا ذہن حاضر حضرت میرے لیے بڑے محترم میں بھائی بھی ہیں مجھ سے بڑے بھی ہیں ہر لحاظ سے ذمہ دار علماء کرام کی موجودگی میں ذمہ دار سٹیج پر ذمہ دار جماعت کا فرد ہونے کی حیثیت سے بات کرنے لگا ہوں اب آپ ذرا بیدار رہنا اللہ فرماتے ہیں امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین صحابہ کرام پیچھے اونچی آمین کیسے کہہ سکتے تھے آمنہ بلال کی آواز سے اونچی آوازیں ہونے کا خطرہ تھا اس خیال میں بیٹھے ہو قرآن ہے قرآن پتہ نہیں دوستوں نے میری بات پر غور نہیں کیا کہ امیر بل جان والا مسئلہ حل ہوا کہ نہ ہوا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین لوگوں نے ہماری خاموشی کو ہماری بزدلی سمجھا ہوا ہے کہ ہمارے پاس دلائل ہے ہاں ابتدا احناف کے دلائل کے اللہ کے قرآن سے ہوئی لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي امین دل جہاں کیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین اگر پیچھے صحابہ کرام اونچی آواز سے امین کہا کرتے تھے مسجد پہنچ جایا کرتی پھر لا ترفعوا اصواتكم کہاں جائے گا یہی کچھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا ولا الضالین بس یہی کیا نہیں لگا آمین بھی صرف انسان نے خود سنا بہت ایسا آمین بھی کر آمین بس آمین یہ نبی علیہ السلام کی آواز سے اونچی آواز صحابہ کر سکتے تھے یہ الزام صحابہ پر دوسرا بار قبول ہوا رب کعبہ کی قسم صحابہ کرام کا دامن آپ کی آواز سے صحابہ اونچی آواز کر سکتے لا تر سمجھے ہو کہ نہیں اللہ کا